अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैंने आप लोगों को कुरान आसानी से पढ़ने के लिए नूरानी कायदा का पहला और दूसरा लेसन पढ़ा चुका था। इसलिए मैं आज तीसरा लेसन पढ़ाने वाला हूँ। मैंने पहले लेसन में बताया था हरूफ तहजी वो है अलिफ से लेके या तक को हरूफ तहजी कहते हैं, और मुफरदात अलग अलग हरफों को और मुरक्कबात मिला हुआ हरफ को कहते हैं। और हरफ की पहचान नुक्तों और शक्ल पर होती है। और मुरक्कबात मिलाने में हरफ की शक्ल कैसा आता है ये भी मैंने पढ़ा दिया था। आज तीसरा सबक हरकत के बारे में। हरकत वो है ज़बर, ज़ेर और पेश को हरकत कहते हैं। ज़बर, ज़ेर और पेश को हरकत कहते हैं। अगर ज़बर ही है तो हरकत कहेगा, अगर पेश ही है तो हरकत कहेगा, अगर ज़ेर ही है तो हरकत कहेगा, अगर तीनों ही आए या दो आए तो हरकत कहेगा। ज़बर, ज़ेर, पेश को हरकत कहते हैं। हरकत जल्दी जल्दी पढ़ेंगे, थोड़ा बिना खींचेंगे। और अलिफ हमेशा खाली होता है। मतलब ये है कि अलिफ के ऊपर अगर ज़बर है, ज़ेर है, पेश है, उल्टा पेश है, खड़ा ज़बर है, खड़ी ज़ेर है, कुछ भी हो, अगर अलिफ की ऊपर है या नीचे है तो वो अलिफ नहीं है, हमज़ा है। अगर अकेला अलिफ ही आया, उसके ऊपर कुछ भी नहीं है तो अलिफ है। लेकिन ये जैसा कि ये अलिफ है, इसके ऊपर ज़बर है, इसलिए ये अलिफ नहीं होगा, ये हमज़ा होगा। अलिफ हमेशा खाली होता है, अगर अलिफ खाली ना हो वो हमज़ा है। और ज़बर की आवाज़ ऊपर को उठती है, ये समझना है हमें। और ज़बर कभी खींच कर नहीं पढ़ते, ज़ेर भी, पेश भी ऐसा ही। ज़बर, ज़ेर, पेश हरकत कहते हैं। हरकत को कभी खींच कर नहीं पढ़ते, जल्दी जल्दी पढ़ते हैं। चलिए शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमज़ा ज़बर अ, बा ज़बर ब, ता ज़बर त, सा ज़बर थ, जीम ज़बर ज, हा ज़बर ह, खा ज़बर ख, दाल ज़बर द, ज़ाल ज़बर ज़, रा ज़बर र, ज़ा ज़बर स, सीन ज़बर स, शीन ज़बर श, साद ज़बर स, ज़ाद ज़बर ज़, ता ज़बर त, ज़ा ज़बर ज़, ऐन ज़बर अ, गैन ज़बर ग, फ़ा ज़बर फ़, क़ाफ ज़बर क़, काफ ज़बर क, लाम ज़बर ल, मीम ज़बर म, नून ज़बर न, वाव ज़बर व, हा ज़बर ह, हमज़ा ज़बर अ, या ज़बर या ज़बर य, ये है। और ये दरस है, दरासा ऐसा पढ़ोगे तो गलती हो जाएगा, इसलिए जल्दी जल्दी हमें पढ़ना है हरकत को। दाल ज़बर द, रा ज़बर र, सीन ज़बर स, दरस, वाव ज़बर व, दाल ज़बर द, वद, ऐन ज़बर अ, वद अ, ऐन ज़बर अ, बा ज़बर ब, अब, दाल ज़बर द, अबद, काफ ज़बर क, सीन ज़बर स, कस, बा ज़बर ब, कसब, दाल ज़बर द, खा ज़बर ख, दख, लाम ज़बर ल, दखल, बा ज़बर ब, लाम ज़बर ल, बल, गैन ज़बर ग, बलग, वाव ज़बर व, जीम ज़बर ज, वज, दाल ज़बर द, वजद। अगर हमें वजादा वजदा ऐसा पढ़ोगे तो गलत हो जाएगा, बिल्कुल जल्दी पढ़ना चाहिए, थोड़ा भी नहीं खींचेंगे। वजद, सीन ज़बर स, जीम ज़बर ज, सज, दाल ज़बर द, सजद। और देखिए ज़ेर की। ज़ेर मारूफ पढ़ा जाएगा। मारूफ मतलब है ई, बी, ती, सी, ऐसा पढ़ेंगे। ए, बे, ते, से ये मजहूल है, ऐसा नहीं पढ़ेंगे। मारूफ आवाज़ पढ़ा जाएगा, मजहूल आवाज़ से बचा जाए। और ज़ेर की आवाज़ नीचे को जाती है।
اور زیر بھی حرکات ہے، اس لیے جلدی جلدی پڑھیں گے، تھوڑا بھی نہ کھینچیں گے۔ چلو، ہمزہ زیر ای، با زیر بی، تا زیر تی، ثا زیر ثی، جیم زیر جی، حا زیر حی، خا زیر خی، دال زیر دی، ذال زیر ذی، را زیر ری، زا زیر سی، سین زیر سی، شین زیر شی، صاد زیر سی، زاد زیر زی، طا زیر طی، ظا زیر ظی، عین زیر عی، غین زیر غی، فا زیر فی، قاف زیر قی، کاف زیر کی، لام زیر لی، میم زیر می، نون زیر نی، واو زیر وی، ہا زیر ہی، حمزہ زیر ای، یا زیر ی، یا زیر ی۔ اور اس پر دیکھیے یہ ابلی ہے، ابلی ایسا پڑھو گی تو غلط ہو جائے گا، کیونکہ حرکات ہیں، جلدی جلدی پڑھنا چاہیے، تھوڑا بھی نہیں کھینچیں گے۔ چلیے، حمزہ زیر ای، با زیر بی، ابی، لام زیر لی، ابلی، یہ حمزہ پڑھیں گے کیونکہ یہ اس کی نیچے، الف کی نیچے یہ زیر ہے، اس لیے الف ہمیشہ خالی ہوتا ہے، یہ الف نہیں ہے، یہ تو خالی نہیں، یہ زیر ہے نیچے، اس لیے حمزہ پڑھیں گے۔ حمزہ زیر ای، با زیر بی، ابی، لام زیر لی، ابلی، را زبر را، دال زیر دی، ردی، فا زبر فا، ردی فا، حا زبر ح، میم زیر می، حمی، دال زبر دا، حمیدہ، سی شین زبر ش، ہا زیر ہی، شہی، دال زبر د، شہید، با زبر ب، خا زیر خی، بخی، لام زبر ل، بخیل، سین زبر س، حا زیر حی، سحی، را زبر ر، سحیرہ، را زبر ر، حا زیر حی، رحی، میم زبر م، رحمہ، لام زبر ل، عین زیر عی، لعی، با زبر ب، لعب، شین زبر ش، را زیر ری، شری، با زبر ب، شریب، عین زبر ع، میم زیر می، عمی، لام زبر ل، عمیل، با زبر ب، را زیر ری، بری، قاف زبر ق، بریق، خا زبر خا، طا زیر طی، خطی، فا زبر فا، خطیف، جیم زبر ج، زا زیر جی، جیم زبر ج، زا زیر زی، جزی، عین زبر ع، جزع، سین زبر س، قاف زیر قی، سقی، میم زبر م، سقیم، غین زبر غ، شین زیر شی، غشی، یا زبر یا، غشیہ، نون زبر ن، سین زیر سی، نسی، یا زبر یا، نسیہ۔ اور پیش کی طرف کو چلتے ہیں۔ پیش بھی معروف پڑھا جائے گا، مجہول آواز سے بچا جائے، او بو تو ایسا پڑھیں گے، اور پیش بھی حرکات ہے، اس لیے جلدی جلدی پڑھیں گے، تھوڑا بھی نہ کھینچے، اور پیش کی آواز آگے کو جاتی ہے۔ چلیے، حمزہ پیش او، با پیش بو، تا پیش تو، ثا پیش ثو، جیم پیش جو، حا پیش حو، خا پیش خو، دال پیش دو، ذال پیش ذو، را پیش رو، زا پیش زو، سین پیش سو، شین پیش شو، صاد پیش سو، ضاد پیش ذو، طا پیش طو، ظا پیش ذو، عین پیش قو، غین پیش غو، فا پیش فو، قاف پیش قو، کاف پیش کو، لام پیش لو، میم پیش مو، نون پیش نو، واو پیش وو، ہا پیش ہو، حمزہ پیش او، یا پیش یو، یا پیش یو۔ جلدی جلدی پڑھیں گے، اگر او بو تو ایسا کھینچ کر پڑھو گے تو غلط ہو جائے گا۔ چلیے مشق پر چلتے ہیں۔ رسولو ہے یہ، اگر رسولو پڑھو گی تو غلط ہو جائے گا، اس لیے جلدی جلدی پڑھنا ہے، حرکات اس کے اوپر حرکات ہے۔ را پیش رو، سین پیش سو، رسو، لام پیش لو، رسلو،
سین پیش سو دال پیش دو سین پیش سو سدس فا پیش فو قاف زیر قی فقی دال زبر د فقد قاف پیش قو تا زیر تی قتی لام زبر ل قتل نون پیش نو کاف زیر کی نکی سین زبر س نکس کاف زبر کا را پیش رو کرو میم زبر م کرم عین پیش عو لام زیر لی علی میم زبر م علم ہا پیش ہو دال زیر دی ہدی یا زبر یا ہدیہ صاد پیش سو حا پیش حو صح فا پیش فو صحف واو پیش و سین زیر سی وسی عین زبر ع وسع قاف پیش قو دال زیر دی قدی را زبر ر قدر نون پیش نو صاد زیر سی نسی را زبر ر نصر ایسا جلدی جلدی ہمیں پڑھنا ہے، حرکات کو جلدی پڑھے اور تھوڑا بھی نہ کھینچے، اور یاد رکھنا زبر کی آواز اوپر کو اٹھتی ہے، زیر کی آواز نیچے کو جاتی ہے اور پیش کی آواز آگے کو جاتی ہیں، یہ یاد رکھنا ہے ہمیں، اور حروف صحیح مخرج سے ہمیں پڑھنا ہے، اور انشاءاللہ تعالی اللہ زندگی تو دے تو اگلے چوتھا سبق کل پڑھا دوں گا آپ لوگوں کو۔ آج کے لیے یہاں تک، السلام علیکم۔